अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपके? खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको सेहतमंद रखे और कामयाब करे। 4 क्लास के बच्चों का मुझे मैसेज आ रहा था कि मैम हमारी जो है ना बुक में जो पहली हमद है उसके अशार का मतलब हमें समझा दें। तो प्यारे बच्चों, आपकी जो हमद है ना 4 लेवल का, क्लास चहारों के लेवल की, उसमें अशार की तशरीह नहीं होती, अशार के सिर्फ मतलब होते हैं। तो वो मैं अभी आपको समझाने लगी हूँ, गौर से सुनिएगा। और ये जो मतलब मैं समझा रही हूँ ना, इनको फिर अपनी रफ़ कॉपी पे लिखिएगा ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। पहला शेर है, हर चीज़ खुदा ने है बनाई, उसमें ज़ाहिर है खुशनुमाई। यानी अल्लाह ताला ने जितनी भी चीज़ें इस कायनात में, इस दुनिया में बनाई हैं, वो सब की सब खूबसूरत हैं। खुशनुमाई का मतलब होता है खूबसूरत, और ज़ाहिर यानी उनसे ज़ाहिर होती है, उनसे हमें क्या मिलता है देखने को? खूबसूरती मिलती है। तो अल्लाह ताला ने इस दुनिया को खूबसूरत बनाया है और हर चीज़ में खूबसूरती झलकती है, खूबसूरती नज़र आती है। हर चीज़ की है अदा निराली, हिकमत से नहीं है कोई खाली। अब इस शेर का क्या मतलब है कि हर चीज़ जो है वो दूसरी चीज़ से अलग है। अल्लाह ताला ने हर चीज़ को एक अलग तरह की खूबसूरती दी है, और हिकमत से नहीं है कोई खाली का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ बेमकसद नहीं बनाई। हर चीज़ जो अल्लाह ताला ने बनाई है उसका कोई ना कोई मकसद है, और वो एक मकसद के तहत काम कर रही है और इंसानों को खूबसूरती फराहम कर रही है। देखें अगले शेर में, अब आपको मकसद पता चलेगा कि किस चीज़ का क्या मकसद है। तारों भरी रात क्या बनाई, दिन को बख्शी अजब सफाई। अब देखें, रात बनाई अल्लाह ताला ने इंसानों के आराम करने के लिए, ठीक है। अब उस रात में अल्लाह ताला ने कैसी खूबसूरती पैदा की कि रात के गुप अंधेरे में जब हम आसमान की तरफ देखते हैं तो क्या होता है, हमें तारे जो है ना वो चमकते हुए गोल्डन गोल्डन नज़र आते हैं। तो कितनी खूबसूरती है उन तारों में कि रात के गुप अंधेरे में आसमान पे जब हमें तारे नज़र आते हैं तो हम खुश हो जाते हैं। और जब दिन होता है तो सूरज की रोशनी इतनी शानदार तरीके से ज़मीन पर पड़ती है और हर चीज़ जो है वो चमकने लग जाती है, साफ़ सुथरी सी दिखाई देने लग जाती है। तो इसका क्या मतलब हुआ, तारों भरी रात क्या बनाई, यानी कितनी खूबसूरत रात बनाई जिसमें आसमान पे हमें तारे नज़र आते हैं और खूबसूरत नज़ारा पेश करते हैं। और दिन कितना खूबसूरत है कि हर चीज़ हमें साफ़ सुथरी नज़र आने लग जाती है। जाड़ा गर्मी बहार बरसात, हर रुत में नया समा नई बात। जाड़ा कहते हैं ख़िज़ा के मौसम को। तो अल्लाह ताला ने ख़िज़ा का मौसम क्यों बनाया कि उससे उस मौसम में ठंडी हवाएं चलती हैं और सारे पौधों के पत्ते जो है ना वो गिर जाते हैं, टहनियाँ खाली खाली हो जाती हैं। वो एक अलग तरह की खूबसूरती पैदा करते हैं, अलग तरह का वो मंज़र खूबसूरत होता है। फिर गर्मी आती है, गर्मी में कैसे होता है कि उसके अपने मशरूबात, उसके अपने फल, उसकी अपनी सब्जियां, हम इन सारी चीज़ों का मज़ा लेते हैं। हम लिबास जो है वो सादा पहनते हैं, हम पानी ज़्यादा पीते हैं, ठंडे मशरूबात पीते हैं। उसके बाद क्या, बहार आ जाती है। बहार में क्या होता है, हर तरफ फूल, वो जो पौधे ख़िज़ा में खाली हुए होते हैं ना, सारों की टहनियाँ खाली हो जाती हैं, वहाँ नए नए पत्ते जो हैं वो छोटे छोटे से निकलने लग जाते हैं, तो उनकी अलग से खूबसूरती बन जाती है। फिर बरसात आती है तो पानी बरसता है ज़मीन पर, वो ज़मीन को तरोताज़ा, बंजर ज़मीन जो है वो तरोताज़ा हो जाती है। और फिर क्या होता है, उस बंजर ज़मीन से घास फूस, जड़ी बूटियाँ, पौधे, फल, फसलें निकलने लग जाते हैं। तो हर मौसम की, चारों मौसम की अपनी अपनी खसूसियात और अपनी अपनी खूबसूरतियाँ हैं। जैसे अगले मिसरे में क्या कहा है शायर ने कि हर रुत में नया समा नई बात, यानी हर तरह के मौसम में, रुत कहते हैं हर तरह की तब्दीली, यानी हर तरह का मौसम। ये 4 मौसम मैंने आपको गिनवाए ना, चारों की अपनी अलग खूबसूरती है और अलग तरह का उनका एक नया अंदाज होता है। जाड़े से बदन है थरथराता, हर शख्स है दिन में धूप खाता। यानी जाड़े का मौसम कैसा है कि वहाँ ठंडी हवाएं चलती हैं तो सबको ठंड लगने लग जाती है। तो फिर क्या होता है, सारे लोग दिन में धूप में बैठते हैं, धूप सेकते हैं ताकि उनके जिस्म को हरारत हरारत मिल सके, ठीक है। फूटी नई कोपले शजर में एक जोश भरा हुआ है सर, यानी
جب بہار کا موسم آتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ ہر طرف چھوٹے چھوٹے نئی نئی کونپلیں، نئی نئے پتے، نئی نئی ٹہنیاں نکلنا شروع ہو جاتی ہیں، اور ہر طرف ایک جوش نظر آتا ہے، سارے خوش ہوتے ہیں، اور خوبصورتی جو ہے وہ زمین پہ پھیلتی بھی نظر آتی ہے۔ بہار کے موسم میں ہر طرف جو ہے ہمیں خوبصورت رنگ دیکھنے کو ملتے ہیں۔ گرمی نے زمین کو تپایا، بھانے لگا ہر کسی کو سایہ۔ اب جب گرمی کا موسم آتا ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا آج کل گرمی ہے نا، تو کتنی سخت دھوپ ہوتی ہے، زمین بھی تپ رہی ہوتی ہے، ایون ہم ننگے پیر جو ہے نا وہ زمین پہ کھڑے نہیں ہو سکتے۔ تو اب اس موسم کی کیا خصوصیات ہے کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ ہم سائے میں کھڑے ہوں، سائے میں بیٹھیں۔ جب آپ کو اسکول سے چھٹی ہوتی ہے تو آپ بھی کوشش کرتے ہیں نا کہ کسی درخت کے نیچے جا کے کھڑے ہو جائیں، تو وہاں پہ اپنے ڈرائیور کا یا ماما پاپا کا ویٹ کریں، تو ہر کسی کو یہ اچھا لگنے لگ جاتا ہے کہ ہم کسی سائے والی جگہ پر بیٹھیں۔ یہ ہوتی ہے گرمی کی خصوصیات۔ برسات میں دل ہیں بادلوں کے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے۔ برسات میں کیا ہوتا ہے؟ دل کا مطلب ہوتا ہے گروپ۔ برسات میں کیا ہوتا ہے؟ بادلوں کے گروپ آتے ہیں، اور پھر وہ کیا کرتے ہیں؟ ان کے ساتھ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آتی ہے، ہوا کے جھونکے، یعنی ہوا کا ایک احساس۔ ٹھیک ہے، جب آپ کو ہوا لگتی ہے نا تو آپ کو ایک احساس ہوتا ہے کہ مجھے ٹھنڈی سی ہوا کہیں سے آئی ہے، ہلکا سا یوں ٹچ ہوتا ہے آپ کو جسم کو ہوا کا دھکا، تو اس کو ہوا کا جھونکا کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، پیدا کیے اونٹ بیل گھوڑے، ہر شے کے بنا دیے ہیں جوڑے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں انسانوں کے علاوہ اور بھی مخلوقات بہت ساری بنائی ہوئی ہیں۔ یہاں پہ ذکر آتا ہے اونٹ بیل اور گھوڑے کا، اور پھر آگے شاعر کیا کہہ رہے ہیں کہ ہر شے کے بنا دیے ہیں جوڑے، یعنی ہر شے کے جوڑے بنائے ہیں، جیسے گھوڑا گھوڑی، بیل گائے، اونٹ اونٹنی۔ اب ان جوڑوں کا کیا ہوتا ہے کہ ان جوڑوں میں سے آگے اور بچے پیدا ہوتے ہیں، پھر اور مخلوقات بڑھتی جاتی ہیں بڑھتی جاتی ہیں بڑھتی جاتی ہیں، اس طرح کائنات کا نظام آگے چلتا رہتا ہے۔ قدرت کی بہار دیکھنے کو روشن آنکھیں بنائی دو دو۔ دیکھیں یہ جو اوپر سارا منظر میں آپ کو ہم سے بیان کرتی ہوئی آئی ہوں نا، اب اس میں اس کی خوبصورتی دیکھنے کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا عطا کیا؟ ہمیں ہم سب کو دو دو آنکھیں عطا کی، تاکہ ہم اس قدرت کی خوبصورتی کو دیکھ سکیں، زمین پر پھیلی ہوئی خوبصورتی کو دیکھ سکیں۔ دو ہونٹ دیے کہ منہ سے بولے، شکر اس کا کریں زباں کھولے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بولنے کے لیے زبان اور ہونٹ دیے تاکہ ہم اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اور ان ساری چیزوں کے لیے اللہ تعالیٰ کو تھینک یو بولیں کہ اے اللہ تعالیٰ آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہماری زمین کو، ہمارے رہنے کی جگہ کو اتنا خوبصورت بنایا کہ ہم جدھر دیکھتے ہیں ادھر ہمیں خوبصورتی ہی خوبصورتی نظر آتی ہے۔ ہر شے اس نے بنائی نادر، بے شک خدا قوی و قادر۔ ہر شے اس نے بنائی نادر، بے شک ہے خدا قوی و قادر۔ اب اس شعر کا کیا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، قوی طاقت والا، قوت والا، اور قادر مالک، اور ہر شے ہے اس نے بنائی نادر، یعنی نادر کا مطلب ہوتا ہے نایاب۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز ایک دوسرے سے الگ بنائی ہے، نایاب بنائی ہے، اور وہی ہر چیز کا مالک ہے اور ہر چیز کا خالق ہے، اور وہ اتنی قوت رکھنے والا ہے کہ وہی چیزوں کو بنا کے ان میں خوبصورتیاں ڈالتا ہے۔ دیکھیں پہاڑ بنائے اس کی ایک الگ طرح کی خوبصورتی ہے، دریا بنائے الگ طرح کی خوبصورتی ہے، پیڑ پودے میدان فصلیں کھیت بنائے ان میں ایک الگ طرح کی خوبصورتی ہے۔ یعنی ہم جتنی بھی چیزیں اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی دیکھتے ہیں اپنے آس پاس، تو ہمیں ان میں الگ طرح کا سکون اور الگ طرح کی خوبصورتی نظر آتی ہے۔ تو اس پوری نظم کا مرکزی خیال کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی دنیا کی تعریف کرنے ہیں شاعر، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں اتنی پیاری دنیا بنا کے دی، اتنی خوبصورت چیزیں اس میں رکھی، اتنے خوبصورت موسم رکھے، اور ہماری زندگی گزارنے کے لیے اتنی ساری سہولیات رکھی۔ تو اے اللہ تعالیٰ تیرا لاکھ لاکھ شکر۔ حمد کا مطلب آپ کو پتہ ہے نا، حمد وہی نظم ہوتی ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی جائے، اس کی عطا کردہ نعمتوں کا شکر ادا کیا جائے۔
تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگے گی اور ایک ایک شعر کا مطلب آپ کو اچھے طریقے سے آ گیا ہوگا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے نشار کا مطلب بار بار اس ویڈیو میں سن کر، ایک ایک شعر کا مطلب سن کر اس کو رف نوٹ بک پر لکھنا ہے اور اپنے ایگزام کی تیاری کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبا دیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز آپ کو ان ٹائم مل جائیں اور آپ کے امتحان کی اچھے سے تیاری ہو جائے۔ اور مجھے کمنٹ میں بتائیے گا کہ میں آگے آپ کو اور کیا کرواؤں۔ حمد میں الفاظ متضاد ہیں، اس کا بھی آیا ہوا ہے کمنٹ، میں اگلی ویڈیو انشاءاللہ ان کی بنا کے آپ کو سکھاؤں گی کہ الفاظ متضاد کیا ہوتے ہیں اور کیسے بنتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔